مظفر گڑھ میں پیش آنے والے دردناک واقعے نے زمانہ جاہلیت کی یاد تازہ کر دی۔ مظفر گڑھ کے علاقے شاہ جمال میں چند روز پہلے شدید گرمی میں 70 سالہ شخص اللہ بخش نے پیاس کے ہاتھوں مجبور ہو کر مقامی ذمہ دار فلک شیر کے ڈیرے سے پانی پی لیا۔ بغیر اجازت پانی پینے پر ذمہ دار نے بزرگ پر کتے چھوڑ دیے، جس سے 70 سالہ اللہ بخش شدید زخمی ہو گیا۔ اللہ بخش کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا، تاہم اس کی حالت تشویشناک ہونے پر اسے 2 روز پہلے نشتر اسپتال ملتان منتقل کر دیا گیا، جہاں روز زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا رہنے کے بعد اللہ بخش کی زندگی کا چراغ گل ہو گیا۔ جاں بحق ہونے والے اللہ بخش کے ورثا نے انصاف کی اپیل کی ہے۔ اللہ نبھائے دا پوتے جی فلک شیر اون نے کتا چھوڑ دیا، اور سارے گھوس کرنے سا پیو اچھتے بیٹھے ہیں، پیو ماری بیٹھے ہیں، سڑا کھٹ دا کمان دا مزور کو یہ کہتے تھی اسا کی دے منو غریب فصل واری آئی دا کہیں دے پے ہرے۔ پولیس تھانہ شاہ جمال کے مطابق مقتول کا پوسٹ مارٹم کرایا جائے گا۔ بندہ گرفتار ہے، فلک شیر مقامی ذمہ دار ہے، ادھر ان کے ساتھ یہی ہمسائے ہیں، انہی کے انویسٹیگیشن بھی کریں، انشاءاللہ مقدمہ حقائق پر یکسو ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے واقعے کا نوٹس لے لیا تھا، جس پر پولیس نے ملزم فلک شیر کو گرفتار کر کے اس کے خلاف تھانہ شاہ جمال میں مقدمہ درج کر لیا تھا۔